तो हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूं आप लोग खैर आफियत से हो। तो हमारे प्यारे बच्चों, आज हम लोग क्लास 12 उर्दू का चैप्टर नंबर 11 स्टार्ट कर रहा हूं, जिसका नाम है गुबारे खातिर से तीन खुतूत। क्या नाम है? गुबारे खातिर से तीन खुतूत। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं कौन सा चैप्टर? गुबारे खातिर से तीन। और ये क्या है? खत है। क्या है? खत है। और इसको लिखने वाला मुसन्निफ कौन है? तो इसका लिखने वाला है मौलाना अबुल कलाम आजाद। समझ गए? तो साथियों, वीडियो को एंड तक जरूर देखना और वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। चलो ज्यादा इधर उधर न करके हम लोग स्टार्ट करता हूं। पहले हम लोग खत के बारे में पढ़ेंगे, फिर मुसन्निफ के बारे में पढ़ेंगे, फिर हम लोग खुलासा पूरा देखेंगे खत को, फिर क्वेश्चन आंसर वगैरह देखेंगे, फिर ऑब्जेक्टिव करेंगे लास्ट में। चलो स्टार्ट करता हूं। ये है खत। लोग खत कहते किसे? देखो, अभी तो बहुत कम खत लिखते हैं लोग, लेकिन पुराने दौर में जो है खत खैर आफियत पूछने के लिए लिखते थे। बात करना हो आपस में है तो खत के जरिए आपस में भेजते थे। अगर मैं दिल्ली में हूं और मेरा घर कहाँ है? बिहार। अपने घर वालों को मैं कैसे भेजा जाता था? खत के जरिए पूछा जाता है कैसे हो, कैसे हो, फिर इधर से जवाब आएगा कि बढ़िया हो। समझ गए? इसे ही खत कहते हैं। लिखते खत खैरियत की तरसील और तबादला ख्यालत का बुनियादी जरिया है। वही बात है। मैंने उसको सवाल किया कैसे हो, उन्होंने जवाब दिया अच्छा है। ये उससे लिखा जाता है जो हाजिर नहीं है। इंसान अपनी किसी जरूरत से, चाहे वो जाती हो या कौमी, खत लिखा है। ये बात यकीन के साथ कही जा सकती है कि इंसान ने जब लिखने और पढ़ने का सिलसिला कायम किया तो इसी जमाने से दुनिया में खत आने जाने का रिवाज कायम होगा। यानी लोग जब पढ़ना लिखना शुरू किया, पढ़ना आ गया, तब से खत फिर चालू हुआ। जैसे जैसे इंसानी आबादी में इजाफा हुआ और तरक्की, खुशहाली और तहफ्फुज के सबब लोग एक जगह से दूसरी जगह जाने लगे। शायद उसी दिनों कबीले के अहवाल जानने और बताने के लिए खत का पहले इस्तेमाल किया जाता था। अहद जदीद में बिलखुसूस मगरबी तालीम के फरोग के जमाने में मकतूब नवैशी, मकतूब खत को ही कहते हैं। किसको कहते हैं? खत को मकतूब भी कहते हैं। का बाज़ाब्ता सिलसिला इस वजह से कायम हुआ कि क्यों इन खुतूत यानी खत का जामा, यानी जहां एक से ज्यादा खत हो उसे खुतूत कहा जाता है। लाने और ले जाने को इदारा जाती इस्तेहकाम मिला। हिंदुस्तान में भी 16वीं सदी में आगा शेरशाह सूरी ने महकमे डाक जैसी इब्तदाई तंजीम को कामयाबी के साथ कायम किया। यानी 16वीं सदी में शेरशाह सूरी ने भी उसका इब्तदा किया खत का। मुगल हुकूमत के जमाने में फारसी में मकतूब नवेसी का रिवाज था। यानी मुगल जमाना जब था उस समय खत का, मकतूब का लिखा कैसे जाता था? उस समय फारसी में लिखा जाता था। उलमा इकराम, बादशाह, उमरा और रोश शायाब, अदबा वो शोरा के जो खुतूत आज महफूज हैं वो सब के सब फारसी में है। यहाँ तक कि उर्दू के शोरा भी बेशमूल मकतूब नवेशी तमाम नसरी काम फारसी में ही करते हुए दिखाई देते थे। यानी पुराने जमाने में कुछ भी लिखते थे वो फारसी में लिखा करते थे। और पुराने जमाने के जो खत हैं वो अक्सर फारसी में होते थे। उर्दू में अहम शोरा अदबा की तरफ से लिखे जाने वाले खुतूत की तारीख मुरतब करें तो यह मालूम होता कि 1846 ईस्वी के बाद ही गालिब ने उर्दू में अपने अहबाब को खुतूत लिखना शुरू किया। यानी 1846 के बाद में गालिब, मिर्जा असदुल्ला खाली गालिब ने लिखना क्या? खुतूत लिखना शुरू किया उर्दू में। तो आपको अगर पूछा जाए एग्जाम में कि उर्दू में खुतूत सबसे लिखना किसने शुरू किया था, तो वो गालिब ने किया था। और कब? 1846 ईस्वी के बाद।
इसी जमाने में गुलाम गौस बेखबर भी उर्दू मकतूब नवेसी की तरफ आए। गालिब ने अपनी जिंदगी के आखिरी 2 दहाइयों में तकरीबन 900 खुतूत अपने अजीजों दोस्तों और शागिर्दों के नाम रवाना। यानी गालिब ने तकरीबन 900 खुतूत लिखे अपने दोस्त अजीज शागिर्दों को। उनके खुतूत के 2 मजमू उनके जिंदगी में ही शाये हो, यानी उनके जिंदगी में उसके रहते हुए 2 खुतूत मजमुआ शाये हुआ था। गालिब के बाद सर सैयद खाली सिबली, अबुल कलाम आजाद, सैयद सुलेमान नदी, अल्लामा इकबाल, मेहदी अफादी, अब्दुल माजिद दरिया आबादी, प्रेमचंद, फैज अहमद फैज, सफिया अख्तर वगैरह खुतूत किताबी शक्ल में शाये हुए। यानी इन लोग का जो सर सैयद हुआ, हाली हुआ, सैयद सुलेमान नदवी, अल्लामा इकबाल हुआ, इन लोग को बाद में खत लिखना शुरू, किताब लिखना शुरू हो गए। ये मकतूब इतलाआत का बड़ा खजीना में और उनसे जिंदगी का सैकड़ों पोशीदा पहलू आयाना हो जाए। ये मकतूब ज़ाती नोयत की चीज है। मकतूब निगारी को यह मालूम होता है कि वो जिसे लिख रहा है वही इसे दिखेगा। इसी वजह से ये खत जाती हो तो मकतूब निगार अपने दिल की वह बातें भी लिख जाता है जिन्हें दूसरे मौके पर उसे पेश करने में दुश्वारी हो सकती थी। अक्सर व बेशतर मकतूब निगारी जिस जमाने या जिस जज्बात की रूह में खत लिखा जाता है वह अपने हालात बयान करते हुए अपने जमाने के और दूसरों के अहवाल को मुतवस्सी तौर पर रकम करता है। इसलिए किसी अहम शख्सियत को पूरे तौर पर समझने के लिए खुतूत नहायत जरूरी है और संजीदा जरिया साबित होते हैं। यानी किसी बड़े चीज शख्सियत को समझना, खुतूत लिखना नहायत जरूरी है। गालिब के खुतूत उर्दू की अदबी तारीख का ऐसा कीमती सरमाया है जहां सच्चाई और इजहार बयान ने अपनी मेराज हासिल। देखो गालिब का 2 खुतूत, गालिब का कितने खुतूत था? 2 खुतूत। 1 मिनट, एक पॉइंट लिख लो यहां। गालिब ने सबसे गालिब ने सबसे पहले खुतूत लिखना शुरू किया। सबसे पहले खुतूत लिखना किसने शुरू किया? गालिब ने। फिर एक पॉइंट लिख लो, गालिब ने तकरीबन 900 खुतूत लिखे। कितने खुतूत? 900 खुतूत लिखे। और उसके 2 खुतूत के मजमुआ, क्या 2 खुतूत के मजमुआ थे ना? खुतूत के 2 मजमुआ, खुतूत के 2 मजमुए। 2 खुतूत के मजमुए कौन है? एक है औदे हिंद और दूसरा है उर्दुए माला। ये उसकी 2 खुतूत है। किसकी? 2 खुतूत। एक चीज यहाँ ये पूछा जाता है इसलिए मैं लिखा। अब बाकी अगर गालिब के बारे में पढ़ेंगे तो वहां भी पढ़ेंगे। गालिब ने 900 खुतूत लिखा, समझे, तकरीबन। और उसने 2 खतूत के मजमुए लिखे, औदे हिंद, उर्दू माला। और करीब सबसे पहले तो खुतूत लिखना गालिब ने ही किया था। और कब किया था? 1846 ईस्वी के बाद। 1846 ईस्वी के बाद किया था खुतूत लिखना। समझ गए?
अब आगे बढ़ता हूं। अब मौलाना अबुल कलाम आजाद के बारे में पढ़ लेता हूं। उन्होंने जो 3 खुतूत लिखे, देखो चैप्टर कौन सा था, उन्होंने चैप्टर जो लिखा है गुबारे खातिर के 3 खुतूत, गुबारे खातिर के 3 खुतूत, यानी उन्होंने 3 खत लिखा है इस चैप्टर में, समझ गए। उसी के बारे में हम लोग पढ़ने वाले। तो मौलाना अबुल कलाम आजाद का सलाम क्या था, मोहिउद्दीन था। 1 मिनट। क्या था मौलाना अबुल कलाम का असल नाम, तो गुलाम मोहिउद्दीन अहमद था। क्या था, मोहिउद्दीन अहमद था असल नाम। 1888 ईस्वी में वह मक्का में मुकर्रमा में पैदा हुआ। यानी गालिब जो मौलाना अबुल कलाम आजाद जो है 1888 ईस्वी में वो पैदा हुए। और कहाँ पैदा हुए, मक्का मुकर्रमा। अब मक्का मुकर्रमा कौन नहीं जानता है, सब कोई जानते हो, तो वो बताने की जरूरत नहीं। जहां उनके वालिद मौलाना खैरुद्दीन मुदर्रिस थे, यानी मौलाना जो खैरुद्दीन था वो क्या था, वहां के मुदर्रिस थे, मक्का मुकर्रमा थे। उनका तारीखी नाम फिरोज बख्त रखा गया। यानी किसका तारीखी नाम, मौलाना अबुल कलाम आजाद का तारीखा नाम फिरोज बख्त रखा गया। अब यहां में कई सवाल बन गया, ये भी बता दें। मौलाना अबुल कलाम आजाद का असल नाम मोहिउद्दीन, पैदाइश कब हुआ, 1888। कहाँ हुआ, मक्का मुकर्रमा। उसके वालिद का नाम खैरुद्दीन मुदर्रिस, और तारीखी नाम मौलाना अबुल कलाम आजाद का फिरोज बख्त। बचपन में अपने वालिद के साथ मौलाना आजाद हिंदुस्तान आ गए। नहीं, मौलाना आजाद अपने वालिद के साथ हिंदुस्तान आ गए और कलकत्ता में मुस्तकिल कयाम हो गए, यानी कलकत्ता में रहने लगा। वहां उनकी इब्तदाई तालीम वालिद की निगरानी हुई। किसकी निगरानी में उसकी इब्तदाई तालीम हुई, तो वालिद के ने, उसके पिता की निगरानी में। बाद में मौलवी मोहम्मद याकूब, मौलवी नजीर हसन एटवी, मौलाना सादत हुसैन वगैरह से उन्होंने इब्तदाई तालीम पाई। यानी मौलाना याकूब हो, मौलवी नजीर हसन एटवी हो, सादत हुसैन हो, इन लोग से इब्तदाई तालीम भी पाई। 15 बरस की उम्र में उनके वालिद ने अपने घर में उन्हें तौलबा का एक हल्के तदरीस के लिए सौंप दिया, जिसे वह कामयाबी से संभालते रहे। यानी 15 बरस की उम्र में उन्हें एक तदरीस संभाल दिया, उसके पिताजी ने सौंप दिया। उसी दौरान उन्होंने शेर व शायरी और अदबी सहाफत की तरफ कदम बढ़ाए। उसी समय जो है अबुल कलाम आजाद शेर व शायरी लिखना शुरू किया। उनकी तख्लीकात मुल्क के मुवक्किर रसाइल और अखबारात में शाये होने लगी थी। 1903 में महज 15 बरस की उम्र में उन्होंने अपनी इदारत में लिसानुल सद्क जैसा रिसाला शाये किया। यानी 15 बरस की उम्र में उन्होंने लिसानुल सद्क जैसे रिसाला शुरू किया। कितने बरस के में उम्र में वो शुरू किया था, तो वो लिसानुल सद्क जो किया था वो 15 बरस की में। और कब किया था, 1903 ईस्वी में किया था। इसी उम्र में उन्हें मुख्तलिफ शहरों में मजहबी इज्तिमा से खिताब करने के लिए मदऊ किया जा रहा था। तो यानी उसको उसी उम्र में 15 साल की उम्र में मजहबी इज्तिमा जो होता है वहां उसको दावत देता था आने के लिए। बाद में वह अल-नदवा और वकील के शोबे इदारत से भी मुतल्लिक हो गए। यानी बाद में वो अल-नदवा हुआ और वकील के शोबे इदारत से भी मुतल्लिक हो गए। 1906 से 7 में जुलेखा बेगम से उसकी शादी हुई। किससे, जुलेखा बेगम से किसकी शादी हुई, मौलाना अबुल कलाम आजाद से। 1908 ईस्वी में उनके वालिद का इंतकाल एक मुख्तसर बीमारी के बाद हुआ। यानी उसके 1908 ईस्वी में उसके वालिद का फिर इंतकाल भी हो गया। यानी 1906 से 7 में उसका क्या हुआ, शादी हुआ मोहतरमा जुलेखा बेगम से। फिर 1908 ईस्वी में कुछ बीमारी के कारण उसके वालिद का इंतकाल हो गया। 1908 ईस्वी में ही मौलाना मुशीर तरक्की और इराक का सफर पर रवाना हो गए।
یعنی عراق، ترکی عراق کا بھی سفر کیا کس نے؟ 1908 میں مولانا ابوالکلام۔ 1912 انہوں نے اپنا اخبار الحلال کلکتہ سے نکالا، یعنی پھر 1912 میں ایک اخبار نکالا الحلال۔ کہاں سے نکالا؟ تو وہ کلکتہ سے نکالا، جس کے بعد ہندوستان کے جنگ آزادی کا سب سے معتبر ترجمان مانا گیا۔ یعنی اس اخبار کے نکلنے کے بعد ہندوستان کی جنگ آزادی کا سب سے معتبر ترجمان مانا گیا تھا۔ لیکن 1914 میں حکومت وقت کے تاب کے سبب الحلال بند ہو گئے۔ یعنی 1914 میں حکومت کے وقت عطاب کے سبب الحلال بند ہو گیا، سمجھ گئے؟ 1915 میں الحلال کے بدلے طور پر البلاغ صاحب، یعنی اس کے بدلے میں پھر انہوں نے اس البلاغ اسٹارٹ کیا۔ کب؟ 1915 میں، 15 سے 16 میں، 15 سے 16 میں کیا کیا انہوں نے؟ البلاغ اسٹارٹ کیا، پھر الحلال بند ہونے کے بعد۔ حکومت وقت کو مولانا آزاد کی تحریر ناگوار معلوم، یعنی حکومت کو مولانا آزاد کی تحریر ناگوار معلوم، اور اس نے البلاغ کو نہ صرف بند کرنے پر مجبور کیا بلکہ مولانا آزاد کو صوبے سے باہر جانے کا حکم دیا۔ یعنی صرف بند ہی نہیں کیا، البلاغ بھی، مولانا آزاد کو صوبے سے باہر جانے کا حکم دے دیا، سمجھ گئے؟ اوائل یعنی شروعات میں، شروعاتی اپریل میں 1916 سے وسط جنوری 1920 تک تقریباً 44 مہینے مولانا آزاد رانچی میں نظر بند ہے۔ یعنی اپریل کے شروعات سے 1916 کے شروعاتی اپریل سے لے کر لگ بھگ جنوری کے آخر تک 1920، یعنی 4 سال قریب وہ نظر بند رہے۔ کہاں؟ رانچی میں، قریب 44 میں۔ نظر بند سے رہائی کے بعد وہ 1920 میں مہاتما گاندھی کے بلاوے پر کانگریس اور خلافت تحریک کے مشترک اجلاس میں شریک ہو۔ یعنی 1920 میں مہاتما گاندھی ان کو بلایا، پھر وہاں جا کے وہ اجلاس میں شریک ہوئے اور پھر سیاسی زندگی سے وہ کبھی الگ نہیں ہو سکے۔ یعنی وہاں شریک ہوا، پھر وہ سیاسی زندگی سے کبھی الگ نہیں ہو سکے۔ محض 35 برس کی عمر میں مولانا آزاد 1923 میں کانگریس کے صدر منتخب ہوئے۔ یعنی محض 35 برس کی عمر میں مولانا آزاد جو ہے 1923 میں کیا بنے؟ کانگریس کے صدر بنے، یعنی ادھیکش بنے کانگریس کے۔ اس سے کم عمر میں کانگریس کے صدارت کی کسی شخص کو نصیب نہیں ہوئی، یعنی اس سے کم عمر کی کبھی کسی کو صدر نصیب نہیں ہوئے کانگریس۔ اسی طرح 1940 سے 1946 تک دوران لگاتار 6 برس تک وہ کانگریس کے صدر بنے، یعنی 1940 سے لے کر 46 تک وہ کانگریس کے صدر بنے رہے لگاتار 6 سال۔ اتنے دنوں تک مسلسل کانگریس کے صدارت بھی کسی ایک شخص کے حصے میں نہیں رہے۔ مولانا کی صدارت کے دوران ہی بھارت چھوڑو تحریک اور کیبنٹ مشن کے واقعات ہوئے، یعنی بھارت چھوڑو تحریک بھی مولانا کی صدارت سے ہوئی، کیبنٹ مشن کا واقعات ہوئے۔ مولانا آزاد ہندوستان کے پہلے وزیر تعلیم بنے، یعنی مولانا آزاد جو ہے ہندوستان کے سب سے پہلا شکشا منتری بنے، سمجھ گئے؟ ایجوکیشن منسٹر بنے، اور اپنے وفات 22 فروری 1958 تک وہ عہدے پر فائز، یعنی اپنے وفات تک وہ اس تعلیم کے وزیر تعلیم بنائے رہے۔ پھر اس کا انتقال ہوا تھا کب؟ 22 فروری 1958 میں، تب تک وہ بنے رہے تھے۔ اسی دوران وزیر اعظم کے ملک سے باہر رہنے کا موقع سے وہ انچارج وزیر اعظم کے طور پر بھی کام کرتے رہے۔ وزیر تعلیم کی حیثیت سے انہوں نے ملک میں تعلیم کا جدوجہد ڈھانچہ قائم کیا، وہی کم و بیش آج بھی ترقی پر رہا ہے۔ یعنی اسی کے وزیر اعلیٰ ہوتے وزیر تعلیم ہوتے ہوئے
آج آئی ٹی ملا, نیٹ کے ایمس وغیرہ ملا, کس کے رہتے ہوئے؟ وزیر اعظم, وزیر تعلیم رہتے ہوئے, سکھا منتری ہوتے ہوئے. مولانا آزاد صرف سیاست داں یا خطیب نہیں تھے, انہوں نے متعدد تصانیف یادگاریں چھوڑے ہیں. یعنی اس کی کئی تصانیف بھی ہیں, جیسے تذکرہ کیا تھا, ایک خود نوشت تھا. ترجمان القرآن 3 جلد, یعنی ترجمان القرآن جو تھا وہ 3 جلد میں تھا. انڈیا ونس فریڈم اور غبار خاطر ایسے کتابیں ہیں, یعنی وہ کتابیں لکھے, تذکرہ ہوا, ترجمان القرآن ہوا, انڈو ونس فریڈم اور غبار خاطر, ایسی کیا ہے کتابیں ہیں, کس کا؟ مولانا ابوالکلام, جن کے بدولت مولانا آزاد ایک صاحب طرز ادیب اور منفرد نثر نگار تسلیم کیے جاتے ہیں. ان کے خطوط اور مضامین میں متعدد مجموعے بھی شائع ہوں. تو یہ تھا کل ملا کر مولانا ابوالکلام آزاد کا تعارف. کیا تھا یہ؟ تعارف تھا. کس کا؟ مولانا ابوالکلام آزاد کا. اب ہم لوگ تعارف تو پڑھ لیے, لیکن جو اصل چیپٹر ہے ہمارے ہاں, غبار خاطر سے 3 خطوط. کیا ہے چیپٹر کا نام؟ غبار خاطر سے 3 خطوط. لکھ لو یہاں, کیا چیپٹر کا نام؟ غبار خاطر سے 3 خطوط. 3 خطوط, غبار خاطر سے 3 خطوط, یعنی اس چیپٹر میں 3 خط رہے گا. سمجھ گئے؟ 3 خط رہے گا. چلو ہم لوگ پڑھتا ہوں تینوں خط کو. 1 منٹ پانی پی لے گا. پہلے خط کا خلاصہ ہم لوگ دیکھتا ہوں, یعنی پہلے خط کے بارے میں پہلے پڑھتا ہوں. پہلا غبار خاطر, اور یہ کہاں سے لکھا گیا تھا خط؟ کلی احمد نگر سے. کہاں سے لکھا گیا تھا؟ کلی احمد نگر. کب لکھا گیا تھا؟ 29 اگست 1942 عیسوی کو لکھا گیا تھا. یہ خط مولانا ابوالکلام آزاد تھے کلی احمد نگر کے قید کے دوران اپنے دوست کے نام لکھا. یعنی خط یہ کب لکھا تھا پہلا خط؟ تو یہ مولانا ابوالکلام آزاد جو ہے کلی احمد نگر کے قید میں کے دوران وہ اپنے دوست کو لکھا تھا. وہ صبح کے وقت چائے کے ساتھ اپنے دل کے احساسات بیان کرتے ہیں. وہ کہتے کہ اگرچہ مخاطب ان کی آواز نہیں سن سکتا تو پھر بھی دل کی بات کہنا ان کی فطرت ہے. یعنی مخاطب جو ہے اس کی آواز نہیں سن سکتا ہے تو پھر بھی وہ دل کی بات کہنا ان کی فطرت ہے. مولانا آزاد بتاتے ہیں کہ اس بار قید پہلے سے مختلف ہے, یعنی پہلے سے کچھ الگ ہے. اس قید میں نہ ملاقات کی اجازت ہے, نہ خط و کتاب, نہ اخبارات. یوں وہ ایک محدود اور خاموش دنیا میں آ گئے. یعنی بولتے لکھتے ہیں خط میں کہ ایسے جگہ آ گئے ہیں جہاں نہ اس کو خط لکھنے کا اجازت ہے, نہ کتاب لکھنے کا اجازت ہے, نہ اخبارات لکھنے کا اجازت ہے, نہ کسی سے ملاقات کرنے کا اجازت ہے. شروع میں اس تنہائی نے انہیں متاثر کیا, مگر جلد ہی انہوں نے محسوس کیا کہ اگر باہر کی دنیا چھین گئی ہے تو اندر کی دنیا ابھی بھی وسع اور آزاد ہے. یعنی ابھی بھی یہاں کی دنیا آزاد ہے. وہ کہتے ہیں کہ تنہائی انہیں کبھی بری نہیں لگی. بچپن سے ہی وہ خلوت پسند تھے, کھیل کود کے بجائے کتابوں میں سکون پاتے تھے. یہی عادت ان کے ساتھ جوانی اور سیاسی زندگی تک رہی. سیاست انہوں نے خود نہیں چنی بلکہ حالات نے انہیں سیاست میں لا کھڑا کیا. بلکہ وہ سیاست چنا نہیں تھا لیکن حالات نے اس کو کیا کیا؟ لا کر کھڑا کر دیا سیاست. یہی عادت ان کے کہاں گیا قید و بند کے پابندی جو دوسروں کے لیے سزا ہوتی ہے ان کے لیے سوچنے, لکھنے اور خود میں غم رہنے کا موقع بن جاتی. وہ تنہائی کو سزا نہیں بلکہ نعمت سمجھتے ہیں. اگرچہ ان کے ساتھ دوسرے قیدی بھی ہیں لیکن سب ان کی عادت کا خیال رکھتے ہیں, اس لیے وہ اطمینان سے اپنی زندگی گزارتے ہیں.
کتابیں کم ہیں مگر لکھنے کا سامان کافی ہے۔ وہ زیادہ تر وقت لکھنے میں گزارتے ہیں، بعد میں انہیں اخبار ملنا شروع ہو جاتا ہے، جسے انہیں معلوم ہوتا ہے کہ ملک میں آزادی کی تحریک مزید تیز ہو چکی ہے۔ یعنی اس کو بعد میں خط ملتا ہے، اخبار ملتا ہے کہ پڑھتا ہے، وہ تب دیکھتا ہے کہ ملک کے آزادی تحریک تیز ہو چکے ہیں آزادی کے لیے۔ آخر میں مولانا آزاد کہتے ہیں کہ وہ اپنے خطوط میں سیاسی باتوں سے غریز کرتے ہیں اور دوستوں سے صرف دل کی باتیں مارتے ہیں۔ یہ خط ان کی شخصیت، تنہائی پسندی، فکر گہرائی، حوصلے کو ظاہر کر۔ اب ہم لوگ نیکسٹ خط کو پڑھیں گے، کیا بولتا ہے نیکسٹ خط جب لکھا گیا۔ پھر یہ بھی کلی احمد سے ہی لکھا گیا تھا۔ یہ کب لکھا گیا؟ تو 17 دسمبر 1942 میں لکھا گیا تھا۔ یہ خط مولانا ابوالکلام آزاد نے کلی احمد نگار کی قید کے دوران اپنے دوست کے نام، یہ خط بھی اپنے دوست کو ہی لکھا۔ اس خط میں وہ چائے کے موضوع پر نہایت دلچسپ اور مزیدار انداز میں اپنے خیالات بیان کرتے ہیں۔ یعنی اس خط میں وہ چائے کے بارے میں اپنا مزاحیہ انداز پیش کرتے ہیں۔ مولانا آزاد افسوس کے ساتھ کہتے ہیں کہ اب انہیں وہ خالص چینی چائے مصر نہیں جو انہیں پسند تھی، یعنی وہ چینی چائے مصر تھی، وہ انہیں پسند نہیں۔ احمد نگر اور پونا میں صرف ہندوستانی سیاہ پتی ملتے ہیں جسے لوگ دودھ اور شکر ملا کر پیتے ہیں، مگر مولانا کی نزدیک یہ اصل چائے نہیں۔ ان کا کہنا کہ وہ چائے کے لیے پیتے ہیں جبکہ لوگ دودھ اور شکر کے لیے چائے پیتے ہیں، یعنی وہ چائے پیتے ہیں چائے کے لیے، لوگ دودھ اور شکر کے لیے چائے پیتے ہیں۔ وہ وضاحت کرتے ہیں کہ وہ اصل چائے چین کی پیداوار ہے، یعنی اصل چائے کہاں کی؟ چین کی پیداوار ہے چائے، تو وہ ہے چین کی چائے، مطلب یہ چائے پتی جو ہوتا تھا وہ اصل، اور صدیوں سے وہاں بغیر دودھ کے پی جاتی۔ دودھ ملانے کی روایت انگریزوں نے شروع کی اور وہی روایت ہندوستان میں پھیل گئی، یعنی جو ہم لوگ پیتے ہیں دودھ والا چائے وہ کہاں سے شروع ہوئی؟ انگریزوں نے شروع کی تھی۔ مولانا آزاد کے نزدیک دودھ اور زیادہ شکر چائے کی اصل لطافت کو ختم کر دیتی۔ وہ یہ بھی بتاتے ہیں کہ ہندوستان اور سیلون میں پیدا ہونے والی سیاہ پتی اصل چائے نہیں بلکہ اس کے ایک بدل ہے جسے دنیا نے غلطی سے چائے سمجھ لیا ہے۔ اس غلط فہمی پر وہ طنز بھی کرتے ہیں اور کہتے کہ اکثر لوگ حقیقت جانے بغیر کی پیروی کرتے ہیں۔ مولانا آزاد ذاتی پسند ناپسند کا ذکر کرتے ہوتے کہتے ہیں کہ انہیں زیادہ مٹھاس پسند ہے بلکہ نمکین ذائقہ اچھا لگتا ہے۔ وہ ایرانیوں کی تعریف کرتے ہیں کہ وہ چائے میں صاف قند استعمال کرتے ہیں۔ آخر میں وہ بتاتے ہیں کہ جنگ اور قید کی وجہ سے ان کے پسندیدہ چینی چائے ختم ہو گئی، یعنی وہ لاسٹ میں بولتے ہیں اس کا پسندیدہ چینی چائے ختم ہو گئی۔ ساتھی قیدیوں میں بھی چائے کا ذوق کو سمجھنے والا کوئی نہیں، یعنی اس کے ساتھ جو جیل میں قید میں تھا اس کو بھی سمجھنے والا کوئی نہیں۔ اب وہ مجبوری میں ہندوستانی سیاہ پتی پی رہی ہے اور باہر سے اصل چینی چائے آنے کی امید لگائے ہوئے ہیں۔ یہ خط مولانا آزاد کے نفیس ذوق، علم، مزاح، تنہائی کے احساسات اور قید کی حالات کو خوبصورتی سے ظاہر کرتا ہے۔ دیکھو یہ خط جو لکھا رہا تھا اس کا دوست کون تھا؟ اختر سیرانی، اس کو لکھتے تھے، سمجھ گئے۔ اب ہم لوگ تیسرا خط کو بھی پڑھتے ہیں۔ یہ بھی کلی احمد نگر جیل سے ہی لکھا تھا۔ 11 اپریل 1943 عیسوی کو یہ خط لکھا۔ یہ خط مولانا ابوالکلام آزاد نے کلی احمد نگر کی قید کے دوران اپنے قریبی دوست کے نام لکھا ہے۔ اس خط میں وہ اپنی اہلیہ کی بیماری، وفات اور اس صدمے کے اثرات کو نہایت درد مندی کے ساتھ بیان، یعنی اس جو تیسرا خط ہے اس میں وہ بیان کرتے ہیں اپنے اہلیہ کی بیماری، وفات اور اس صدمے کے اثرات کو درد مند کے ساتھ بیان کرتے ہیں۔ مولانا آزاد بتاتے ہیں کہ ان کی بیوی کئی برسوں تک بیمار تھی مگر قید کے دوران انہیں اس کی صحیح خبر نہیں دی گئی۔
ताकि वह परेशान ना हो, यानी कैद के दौरान उसको सही खबर नहीं पहुंचे। रिहाई के बाद इलाज और कुछ बेहतरी भी आई, मगर हालात की तेजी और मुसलसल सियासी मसरूफियात के सबब वह ज्यादा वक्त घर पर न रह सके। आखिरी मुलाकात के वक्त उन्हें बीवी के चेहरे पर गैर मामूली इज़्तिराब नजर आया, जो अब उन्हें एक अंदेशे की अलामत महसूस करता है। गिरफ्तारी के बाद खत व किताब पर सख्त पाबंदियां थी, इसलिए बीमारी की खबरें देर से पहुंचती रहती। मार्च 1943 ईस्वी में पहली बार उनके बीमारी खतरनाक होने की इत्तला मिली, मगर सरकारी पाबंदियों की वजह से न वह फौरन खबर पा सके और न कोई पैगाम भेज सके। हुकूमत ने मुलाकात या रिहाई की इजाजत देने के पेशकश में मगर मौलाना आजाद ने किसी किस्म की दरख्वास्त देने से इनकार कर। भला आखिर 9 अप्रैल 1943 ईस्वी को उन्हें अपनी अहलिया की वफात खबर, यानी 9 अप्रैल 1943 ईस्वी को उसको अपनी अहलिया की वफात की खबर। वह लिखते हैं कि उन्होंने जाहिरी तौर पर जब्त से काम लिया, मगर अंदरूनी तौर पर शदीद सदमा महसूस किया। उनके साथी कैदियों ने इस मुश्किल वक्त में उनके फैसले का एहतराम किया और उन्हें तन्हा छोड़। मौलाना आजाद उस खत में अपनी 26 साला अजदाजी जिंदगी के खात्मे का जिक्र कर और कहते हैं कि अब मौत का एक दीवार बनकर उनके दोनों की दरमियाना हायल हो गए हैं। वे महसूस करते हैं कि अगरचे उनका हौसला कायम है, मगर अंदर से वह बहुत कमजोर हो चुके। आखिर में वह कब्रिस्तान के मंजर से अपने गम को जोड़ते हैं और इस खत को दिल के बोझ को हल्का करने की कोशिश के तौर पर खत्म करते हैं। यह खत मौलाना आजाद के जब्त वफादारी के गहरे जज्बात और इंसानी दर्द की सच्ची तस्वीर पेश करते हैं। ये खत क्या करते हैं, इंसान की दर्द सच्ची और तस्वीर पेश करते हैं। किसकी? मौलाना आजाद की। तो ये था 3 खत, तीनों में अलग अलग चीजें बयां किया गया है। पहले में क्या किया गया था, सियासी वगैरह जब जेल गया तो वहां। फिर दूसरे में क्या किया गया था, चाय के बारे में। तीसरे में वो उसकी अपने अहलिया के बारे में बयां किया। अब तीनों खत हम लोग पढ़ लिए। अब आप लोग को क्या करना है, यहाँ एक बार जाके बुक पढ़ना है। एक बार जाके बुक पढ़ो, पूरा एकदम कंप्लीट हो जाए। अब हम लोग कुछ सवाल जवाब करेंगे। पहला सवाल, मौलाना आजाद कब और कहां पैदा हुए? तो ये बता चुके, 1888 मक्का मुकर्रमा में पैदा हुए। मौलाना आजाद ने महज 15 बरस की उम्र में कौन सा रिसाला शाये किया था? तो 1903 ईस्वी में 15 वर्ष की उम्र में रिसालुस्सद के नामी रिसाला शाये जारी किया था, ये भी बता चुके। अल हलाल अखबार कब और कहां से निकाला गया? तो अखबार अल हलाल 1912 ईस्वी में कलकत्ता से निकाला गया और इसको सरकार ने फिर बंद कर दिया, तो फिर उन्होंने अल बलाग स्टार्ट किया। चौथा, मौलाना आजाद कितने अरसे तक कराची में नजरबंद रहे? करीब 44 महीने उन्होंने नजरबंद रहे रांची के कैद खाने में। 1916 यानी अप्रैल के शुरुआत से लेकर जनवरी के आखिरी 1920 ईस्वी तक रहे। 5वां सवाल, कांग्रेस के तारीखी में मौलाना आजाद का सदराती रिकॉर्ड क्या है? मौलाना आजाद देखो 1923 ईस्वी में महज 35 बरस की उम्र में कांग्रेस के सदर मुंतखब, जो उस वक्त कांग्रेस के सदारत करने वाले सबसे कम उम्र के रहनुमा थे। इसके अलावा 1940 से 1946 तक लगातार वो 6 बरस तक सदर बने, जो एक तवील तरीन मुसलसल मुद्दत थे। फिर वहां से वो बाद में क्या बने थे? वजीर तालीम बने थे, शिक्षा मंत्री बने थे। आजाद हिंदुस्तान के पहले वजीर तालीम कौन थे और कब तक उस सौदे पर फायज रहे? देखो, आजाद हिंदुस्तान के पहले वजीर आजम कौन थे? वजीर तालीम मौलाना अबुल कलाम आजाद थे और वो अपने वफात 22 फरवरी 1998 ईस्वी तक वो रहे, वो उस पर रहे।
यानी इससे मालूम चलता है कि वो वजीर तालीम थे ही, शिक्षा मंत्री होते हुए उसका इंतकाल हो गया। मौलाना अबुल कलाम आजाद के चंद मशहूर तसानीफ के देखो, उसके चंद तसानीफ है। तज़किरा, तर्जुमानुल कुरान, इंडोवेंस फ्रीडम, गुबार खातिर साहब। मौलाना आजाद का असल नाम और तारीख नाम, मौलाना आजाद का असल नाम मोहिउद्दीन अहमद है और तारीख नाम है फिरोज बख्तर खान। तो ये क्वेश्चन जितने भी थे ये मेरे तरफ से था, मैं इसमें खुद बना के ये सब सभी सवाल दिया हूं। अब जो सवाल आएंगे वो आपके बुक से रहे, समझ गए। मुख्तसर तरीन सवाल कि गुबार खातिर किस जमाने के तशनीफ है, तो ये 1942 ईस्वी के जमाने के भारत छोड़ो तहरीक के है। गुबार खातिर में कितने खतूत हैं, तो वो कुल 24 खतूत। कितने खतूत हैं? कुल 24 खतूत है। सिद्दीक मुकर्रम कौन है, तो वो है सिद्दीक मुकर्रम कौन है, अभी वहां दिखता था, आप लोग देखे थे सिद्दीक मुकर्रम लिखा हुआ था, तो वो था हबीबुर रहमान खान शेरवानी। कौन था? हबीबुर रहमान शेरवानी, जो इसी को लिखते थे खत अबुल कलाम आजाद। गुबार खातिर के खतूत किस जेल में लिखा गया, तो वो कुली अहमद नगर जेल। मौलाना आजाद के 3 खतूत के नाम लिखे, तो वो तर्जुमानुल कुरान, इंडोवेंस फ्रीडम, गुबार खातिर, 3 खतूत हैं। मौलाना आजाद किस मुल्क में पैदा हुए, तो सऊदी अरब में पैदा हुए, मक्का मुकर्रमा में। सवाल, मौलाना आजाद का साल वफात 1998 ईस्वी। मौलाना आजाद के अखबारात को नाम लिखें, तो पहला अखबार यानी अखबार अल हलाल, अल बलाग और लिसानुल सदक़ा। आगे बढ़ता हूं। मौलाना आजाद कौन सी चाय पीते थे, वो तो चीन के चाय पीते थे। अब मुख्तसर सवालात है। सवाल है, मौलाना आजाद की नसर निगारी की खुसूसियात बताएं। मौलाना आजाद उर्दू नसर के अजीम और मुनफरिद अदीब है। उनके नसर इल्म, फिक्र, फिलसफा, तारीख और अदीब का हसीन इम्तराज है। वह सिर्फ बात कहने पर इक्तफा नहीं करते, बल्कि बात को दलील, मिसाल और फिक्र गहराई साथ पेश करते हैं। उनकी नसर में खुतबियाना जोश और इल्मी वकार होते हैं, यानी उसमें खुतबियाना जो खत है, नसर है, उसमें इल्म की बात होती है। मौलाना आजाद के असलूब की एक बड़ी खुसूसियत अरबी और फारसी अल्फाज और तराकीब के बामाने इस्तेमाल है, मगर इसके बावजूद उनके नसर वजल नहीं होती। उनकी तहरीर में जुमले तवील मगर मरबूत होते हैं और इंतखाब नहायत मोहतात होता है। गुबार खातिर में उनकी नसर ज्यादा सादा जाती और जज्बाती हो जाती, जहाँ फिलिस्फा, तंज, मजाह और जाती तजुर्बात इकजा हो जाती। उनकी नसर में सच्चाई, साख्ती, तहजीब और फिक्र संजीदगी नुमाया है, इसलिए मौलाना आजाद उर्दू नसर का साहिब तर्ज अदीब माना जाता है। नेक्स्ट सवाल है, मौलाना आजाद की हयात पर 100 लफ्जों में एक नोट दिया गया। देखो, बहुत सारा चीज लिख सकते हो मौलाना आजाद के बारे में, जितना लिखो उतना ही कम है। देखो, उसका पैदाइश से लेकर उसका इंतकाल तक आप लोग जितना लिख सकते हो, यहाँ पूरा दिया। तीसरा सवाल, मौलाना आजाद ने हिंदुस्तान की चाय को स्याह जुल्म क्यों कहा? तंज अंदाज में कहा, उनके मुताबिक हिंदुस्तान में चाय इस कदर दूध और शक्कर के साथ बनाई जाती है, स्याह लो। मौलाना आजाद ने हिंदुस्तानियों की चाय को वह चाय कम और मीठा शरबत या हलवा ज्यादा महसूस कर, और मौलाना आजाद जो चाय पीते थे उसको वो अलग ही लेवल का। मौलाना का असल चाय को हल्की और खुशबूदार और बगैर दूध वाली मानते थे, मगर कौन सी चाय पीते थे? वो सादी चाय, जैसे चाय चीन में पी जाती है। हिंदुस्तानी चाय में मिठास और गहरापन इसकी असल रूह को खत्म कर देता है। इस जुमले में मौलाना आजाद ने सिर्फ हिंदुस्तान जौक पर तंज किया, बल्कि अपने नफीस जौक, तहजीबी शऊर और समालिया जिसका भी इजहार किया। आजाद ने अपनी पसंदीदा चाय की खुसूसियत बयां की है, उन्हें इख्तिसार लिखी है। मौलाना आजाद ने चाय की मामलात में नहीं नफीस जौक रखते थे,
ان کے پسندیدہ چائے کے اہم خصوصیات درج ذیل ہیں۔ چائے خالص اور اس میں دودھ شامل نہ ہو، رنگ ہلکا شفاف اور صاف ہو، خوشبو تیز فطری اور دل کو بھانے والے، ذائقہ تلفی اور لطافت کا متوازن امتزاج ہو، چینی بہت کم یا بالکل نہ ہو۔ سمجھ گئے؟ یہ تھا اس کی۔ پانچواں، آزاد نے ذیل کے احاطے کسی پرانے قبر کو دیکھنے کے بعد کن کیفیات کا اظہار کیا؟ جیل کے احاطے میں ایک پرانی قبر دیکھ مولانا آزاد کے ذہن میں موت، فنا اور وقت کے بے ثباتی اور انسانی انجام کے خیالات بنے۔ وہ سوچتے ہیں کہ کبھی اس قبر میں دفن شخص بھی زندہ تھا، اس کی خواہشات اور خواب تھے، مگر آج وہ سب ماضی کا حصہ یعنی سب بیتی ہوئی کہانی بن چکا ہے۔ یہ منظر مولانا آزاد کی زندگی کے حقیقت کا احساس دلاتا کہ انہوں اپنی موجودہ قید سے آگے سوچنے پر مجبور کرتے، وہ تنہائی میں فلسفیانہ انداز میں زندگی اور موت کے رشتے پر غور کرتے ہیں۔ اس اقتباس میں ان کی سنجیدگی اور فکری گہرائی اور داخلی کرب نمایاں ہو۔ سوال چھٹا ہے، تیسری خط کو پڑھتے ہوئے مولانا آزاد کی بیگم کی کیسی شبہیں ابھرتی ہیں؟ صاحب، تیسری خط میں مولانا آزاد کی بیگم کی سبیہ ایک صابر، وفادار، باوقار اور قربانی دینے والی خاتون کے طور پر سامنے آتی ہے۔ وہ شدید بیماری کے مبتلا ہونے کے باوجود مولانا آزاد کو تکلیف نہیں پہنچانا چاہتی تھی۔ ان کے صبر اور خاموشی کے ان کے بلند کر تو کوئی یہ ہے اس کی کہانی، ہم لوگ بہت پڑھ لیے، یہ آپ لوگ خود پڑھیے گا، آپ لوگ کے لیے ہی یہ سب میں دیا۔ تفصیلی سوالات ہے، یہ سب آپ خود سے بنا ہوا ہے، آپ کو یہاں نوٹ میں دیا ہوا ہے، سب لکھا ہوا۔ اب ہم لوگ چاہتے ہیں یہاں دوسرا تھا مولانا ابوالکلام کلام کے طرز نثر نگاری ہونے کے دلیلوں کے ساتھ ایک مختصر مضمون لکھے۔ تیسرا ہے، اس پر روشنی ڈالیے کہ ایک خطوط آخرکار کیوں صدیق مکرم تک تحریر شکل میں نہیں پہنچائی جا سکی۔ چوتھا ہے، نصاب میں شامل خطوط کی روشنی، مولانا آزاد کی سیاسی زندگی کے سرگرمیوں کی روشنی نقشہ کھینچے، یعنی سیاسی زندگی کے بارے میں لکھنا ہے اس کو۔ تینوں خطوط کا الگ الگ تلخیص تیار کیجیے، یعنی تینوں خطوط کے بارے میں الگ الگ لکھنا ہے، یہاں تو آرام سے لکھ سکتے ہو، یہاں سب دیا ہوا ہے۔ اب ہم لوگ ادھر ادھر نہ کر کے ایم سی کیو سوال کریں گے۔ پہلا سوال ہے، مولانا ابوالکلام آزاد کا اصل نام کیا تھا؟ آپشن ہے فیروز بخت، محی الدین احمد، خیر الدین، محمد یعقوب۔ کیا نام تھا؟ تو اس کا اصل نام تھا محی الدین احمد، اور یہ فیروز بخت یا تاریخی نام تھا، اور محمد یعقوب اس کا استاد تھا۔ مولانا آزاد کب پیدا ہوئے؟ 1888، 1903، 1912، 1908۔ تو کب پیدا ہوئے؟ 1988 عیسوی میں پیدا ہوئے۔ مولانا آزاد کی پیدائش کہاں ہوئی؟ تو مکہ مکرمہ میں ہوئی، شاید نہیں وہیں ہوئی تھی۔ مکہ مکرمہ کہاں ہے؟ سعودی عرب میں۔ آپشن ہے دہلی، کلکتہ، مکہ مکرمہ، مصر۔ تو کہاں ہے؟ تو وہ ہے مکہ مکرمہ۔ مولانا آزاد کا تاریخی نام کیا ہے؟ محی الدین، فیروز بخت، سعادت حسین، نذیر حسین۔ کیا تھا اس کا تاریخی نام؟ تو فیروز بخت ہم لوگ پڑھے تھے۔ مولانا آزاد نے محض 15 برس کی عمر میں کون سا رسالہ شائع کیا تھا؟ الحلال، البلاغ، لسان الصدق، الندوہ۔ تو کیا شائع کیا تھا؟ تو لسان الصدق، 15 برس کی عمر میں لکھا تھا۔ رائٹ آنسر سی۔ مولانا آزاد کی شادی کب ہوئی؟ 1903، 1906 سے 7، 1912، 1914۔ تو کب ہوئے تھے؟ 1906 عیسوی سے 7 عیسوی کے زلیخا بیگم سے ہوئی تھی۔ ساتواں ہے، الحلال اخبار کس شہر سے نکلا گیا تھا؟ دہلی، کراچی، کلکتہ، لکھنؤ۔ تو کہاں سے؟ کلکتہ سے نکالا گیا تھا۔ رائٹ آنسر بھی ہو گیا، کلکتہ تھا نا، کلکتہ۔ رائٹ آنسر سی۔ الحلال کے بند ہونے کے بعد مولانا نے کون سا رسالہ شائع کیا؟ البلاغ، وکیل، لسان الصدق، تذکرہ۔ تو الحلال بند ہونے کے بعد البلاغ نکالا۔
مولانا آزاد رانچی میں کتنے عرصے تک نظر بند رہے؟ 35 مہینے، 44 مہینے، 40 مہینے، 6 برس، تو 44 مہینے تک وہ نظر بند رہے۔ مولانا آزاد پہلی بار کانگریس کے صدر کب منتخب ہوئے؟ 1920، 1940، 1923، 1946، تو کب ہوئے تھے؟ تو وہ ہوئے تھے 1923 عیسوی۔ مولانا آزاد کانگریس کے صدر کی حیثیت سے مسلسل کتنے برس تک فائز رہے؟ 3 برس، 6 برس، 4 برس، 8 برس، 6 برس، رائٹ آنسر بی۔ 12واں ہے، آزاد ہندوستان کے پہلے وزیر تعلیم کون تھے؟ یعنی شکھا منتری کون تھے؟ مہاتما گاندھی، مولانا ابوالکلام آزاد، جواہر لال نہرو، سردار پٹیل۔ مولانا ابوالکلام آزاد تھے پہلا وزیر تعلیم، اور جواہر لال نہرو تھے پہلا پردھان منتری تھے، اور سردار ولبھ بھائی گرہ منتری تھے۔ مولانا آزاد کا انتقال کب ہوا؟ 22 فروری 1998 عیسوی، 15 اگست 1947، 26 جنوری 1950، 10 جنوری 1960، تو کب ہوا تھا؟ 22 فروری 1998 عیسوی کو اس کا وزیر تعلیم ہوتے ہوئے اس کا انتقال ہو گیا۔ 14واں ہے کہ غبار خاطر کس کی تصنیف ہے؟ مولانا خیر الدین، محمد یعقوب، مولانا ابوالکلام، مہاتما گاندھی، تو مولانا ابوالکلام آزاد، رائٹ آنسر سی۔ مولانا آزاد کے والد کا کیا نام ہے؟ محمد یعقوب، مولانا خیر الدین، سعادت حسین، نذیر حسین، تو کیا تھا؟ مولانا خیر الدین اس کے والد کا نام ہے۔ مولانا آزاد کس سال کی عمر میں پہلی بار کانگریس کی صدر بنے؟ 25 برس، 30 برس، 35 برس، 40 برس، تو 35 برس کی عمر میں وہ پہلی بار کانگریس کے صدر بنے۔ 17واں کے مولانا آزاد کا انتقال کس تاریخ ہوا؟ 22 فروری 1998 عیسوی کو، 26 جنوری 1950، 15 اگست 1947، 30 جنوری 1958، یہ تو ابھی بتایا شاید، 22 فروری 1998 عیسوی۔ مولانا آزاد نے اپنی وفات تک کس حیثیت سے ملک کے خدمت کی؟ وزیر خارجہ، وزیر تعلیم، وزیر داخلہ، صدر ہند، تو کیا وہ رہے؟ وزیر تعلیم، رائٹ آنسر بی۔ مولانا آزاد کے مشہور خطبہ سوانح کا کیا نام؟ غبار خاطر، ترجمان القرآن، تذکرہ، انڈیا ونس فریڈم، تو کیا ہے؟ تذکرہ، رائٹ آنسر سی۔ 20واں MCQ کیا ہے؟ مولانا آزاد نے کون سا مشہور تفسیری کام کیا؟ تفسیر عثمانی، ترجمان القرآن، تفسیر حقانی، فیضان قرآن، تو کیا تھا؟ ترجمان القرآن، رائٹ آنسر بی۔ 21واں MCQ مولانا آزاد کی ادبی کتاب غبار خاطر کس نوعیت کی کتاب ہے؟ سیاسی تاریخ، خطوطیں و مضامین کا مجموعہ، سوانح، خدم حیات، شعری مجموعہ، تو کیا ہے؟ 21واں بی ہو جائے گا۔ مولانا آزاد 1920 عیسوی میں کس تحریک میں شرکت کے بعد سیاسی زندگی سے وابستہ؟ خلافت تحریک اور کانگریس، تحریک آزاد، تحریک علی گڑھ، مسلم لیگ، تو کس میں حصہ لیا تھا؟ خلافت تحریک اور کانگریس، رائٹ آنسر اے ہو جائے گا۔ مولانا آزاد کے رسالے لسان الصدق کی اشاعت کب ہوئی؟ 1900، 1903، 1908، 1912، تو کب ہوئی تھی؟ 1903 عیسوی۔ مولانا آزاد کی اہلیہ کا کیا نام تھا؟ بیگم زلیخا، بیگم فاطمہ، بیگم عائشہ، بیگم بی بی، تو کیا نام تھا؟ زلیخا بیگم، رائٹ آنسر اے ہو جائے۔ 25واں ہے، مولانا آزاد کے قریبی اساتذہ میں سے ایک کون تھے؟ سر سید، مولانا محمد یعقوب، شبیر نعمانی، الطاف حسین علی، تو مولانا محمد یعقوب تھا۔ مولانا خیر الدین کی وفات کب ہوئی؟ 1902، 1908، 1910، تو کب ہوئی تھی اس کا انتقال؟ 1908 عیسوی میں ہوا تھا۔ مولانا خیر الدین کون ہے؟ تو یہ ہے مولانا ابوالکلام آزاد کے والد۔ مولانا آزاد کہاں مدفون ہے؟ لکھنؤ، دہلی، کلکتہ، حیدرآباد، تو کہاں ہے؟ دہلی میں ہے۔ غبار خاطر کے مکتوب علیہ کون ہے؟ شبلی نعمانی، حالی، حبیب الرحمان خان شیروانی، اکبر الہ آبادی، تو کون ہے؟ حبیب الرحمان خان شیروانی۔ مکتوب علیہ یعنی جس کو خط بھیجا گیا، سمجھ گئے؟ مکتوب علیہ یعنی مکتوب علیہ پر آیا جاتا ہے اس کو۔ غبار خاطر کے خطوط کس جیل میں لکھی گئی؟ کلکتہ جیل، احمد نگر جیل، احمد نگر کلی جیل،
دہلی زیر علی پور ذیل. تو کون سا کہاں لکھا گیا؟ تو وہ احمد نگر پولیس ذیل. مولانا آزاد کے 2 اخبار کون سے تھے؟ الحلال اور البلاغ، زمیندار اور انقلاب، تہذیب الاخلاق اور ہمایوں، الجامعیت اور الاصلاح. تو کون تھا 2؟ الحلال اور البلاغ تھا. الحلال کے بعد بند ہونے کے بعد البلاغ پھر چالو کیا تھا، پھر اس کو بھی بند کر دیا تھا اس حکومت نے. پھر انگریزوں نے کیا کیا؟ صوبے سے باہر جانے کو کہہ دیا. تو پھر 6 سال تک قریب نظر بند 6 سال تک قریب نظر بند تھے. 4 سال 44 مہینے نظر بند تھے. 6 سال نہیں 44 مہینے قریب نظر بند تھے رانچی میں. مولانا ابوالکلام آزاد نے کے رسالے کا نام کیا تھا؟ البلاغ، لسان الصدق، تہذیب الاخلاق، الصلاح. تو کیا تھا 31واں کا؟ کیا ہوگا؟ تو لسان الصدق کا ہوگا. غبار خاتی میں کل کتنے خطوط ہیں؟ 20، 22، 24، 25. تو 24 خطوط ہے ٹوٹل. اردو زبان میں سب سے پہلے خطوط کس نے لکھنا شروع کیا تھا؟ شبلی، حالی، مرزا غالب، سر سید. تو غالب نے لکھنا شروع کیا تھا. عہد ہند اور اردو معلیٰ کا تعلق کس صنف سے تھا؟ شاعری، مکتوب نگاری، افسانہ، تحقیق. تو وہ مکتوب نگاری. رائٹ آنسر بی. اب 35واں کیا ہے؟ مولانا آزاد کو کس ملک کے چائے پسند ہے؟ جاپان، چین، ترکی، ایران. تو کہاں کی؟ چین کی. رائٹ آنسر بی. مولانا آزاد کو اور کن ناموں سے جانا جاتا تھا؟ محی الدین، فیروز بخت، مولانا ابوالکلام آزاد، خیر الدین. کس سے؟ تو مولانا ابوالکلام آزاد سے. رائٹ آنسر سی. غبار خاطی میں کیا ہے؟ افسانے، خطوط، نظم، مقالہ. تو ایک خطوط ہے. آپ کے نصاب میں مولانا آزاد کے کتنے خطوط شامل ہیں؟ 1، 2، 3، 4. تو 3 خطوط شامل ہیں. رائٹ آنسر سی ہو جائے گا. مکتوب یا خطوط کس نوعیت کے ہوتے ہیں؟ علمی نوعیت، ذاتی نوعیت، تاریخی نوعیت اور مذہبی نوعیت. کس نوعیت کے ہوتے ہیں؟ تو وہ ہے ذاتی نوعیت کے ہوتے ہیں. رائٹ آنسر بی. کس لفظ کا معنی خط ہوتا ہے؟ مکتوب، مفہوم، مضمون، منشور. مکتوب کے معنی ہوتا ہے خط. سمجھ گئے؟ رائٹ آنسر یہ ہو جائے گا. تو یہ تھا کل 40 MCQ جو آپ کا کافی ہیلپ فل رہے گا بورڈ ایگزام میں. اور سبھی ڈیٹیل اس نوٹ میں مل جائے گا آپ کو، اور یہ نوٹ ٹیلی گرام چینل میں مل جائے گا. سمجھ گئے ساتھی؟ اور یہاں سبھی درست جواب مل جائے گا. سمجھ گئے؟ تو ساتھیوں آج تک ہم لوگ رکھتا ہوں اس ویڈیو کو. تو ساتھیوں ایک بات یہ رکھو کہ حصہ نثر ہمارا کمپلیٹ ہو گیا. حصہ نثر کمپلیٹ ہو گیا. تو اب بچا حصہ شاعری. اب اگلا لیکچر جو ہوگا وہ حصہ شاعری سے سٹارٹ ہوگا. سمجھ گئے؟ حصہ نثر کمپلیٹ. تو ساتھیوں آج تک کے لیے ہم لوگ پھر یہیں تک رکھتا ہوں. تو ویڈیو کو لائک، کمنٹ، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولنا، اور اپنے ساتھی، دوست، احباب کو ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا. آج تک کے لیے یہیں تک. خدا حافظ.